আসসালামু আলাইকুম রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বিসমিল্লাহ ওয়ালহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন ওয়া মান তাবিআহুম বিইহসানিন ইলা ইয়াউমিদ্দিন আম্মা বা'দ। নাজরীন, তসলসল জারি হ্যায় জিন জাদু ওর উনকে সবব হোনে ওয়ালে বিমারিয়ো কা ইলাজ কেসে কিয়া জায়ে। পিছলি নশিস্তো মে জিন কে তাআল্লুক সে বাত চল রহি থি ওর আজ ভি হাম জিন কে তাআল্লুক সে বতায়েঙ্গে। জাহাঁ পর হাম পিছলি নশিস্ত মে রুকে থে কে দূসরা রিজন ইনসানি জিসম কে অন্দর জিন শয়তান দাখিল হোনে কা কে ও আশিকি কে তোর পর দাখিল হোতা হ্যায়। হামনে তফসীল কে সাথ দলাইল কে সাথ বতায়ে থে কে জিন শয়তান আশিকি কে তোর পর দাখিল হোতা হ্যায়, ক্যা করতা হ্যায় ওগৈরা। তীসরা রিজন হ্যায় ইনসানি জিসম মে জিন শয়তান দাখিল হোনে কে ও হ্যায় জাদু। ইস বাত কো আগে বড়ানে সে কবল এক বাত ওর জেহন মে আ রহি হ্যায়, জিন শয়তান ইনসানি জিসম মে আশিকি কে তোর পর দাখিল হুয়া, কিসি ঔরত সে জিমা কিয়া, ও ঔরত গুসল করে ইয়া না করে সওয়াল হ্যায়, করতে হ্যায় লোক সওয়াল। কোই মর্দ ইহতিলাম হোনে পর গুসল করতা হ্যায় ইয়া নাহি, জবাব হ্যায় করতা হ্যায়, কিউঁকি গুসল ওয়াজিব হ্যায়। ইসি তরিকে সে ঔরতোঁ কো ভি ইহতিলাম হোতা হ্যায়, ইহতিলাম হোনে পর উন্হে গুসল করনা হোতা হ্যায় অর গুসল করনা লাজিম হ্যায়। তো মেরে শেখ, মেরে উস্তাদ ফজিলত শেখ মুহাদ্দিস আল-আসর ওসিউল্লাহ আব্বাস হাফিজাহুল্লাহ, জো মুফতি হরম হ্যায় মক্কা মে, উনসে এক মরতাবা মানে সওয়াল কিয়া ফোন পর। দুবাই মে এক ইলাজ কে লিয়ে মে গয়া থা, তো ওয়াহা পর এক ওয়ালদা নে আপনি বেটি কি কাইফিয়ত বয়ান করনে কে বাদ মুঝসে সওয়াল কিয়া থা কে বেটি কে সাথ জিন শয়তান জিমা কর রহা হ্যায়, জিনা বিল জবর কর রহা হ্যায় অর বেটি বহুত জ্যাদা তকলিফ মে হ্যায় অর কচ্চাপন মহসুস করতি হ্যায়, তো ক্যা ইয়ে গুসল করেগি ইয়া নাহি। তো মানে ইয়ে সেম সওয়াল মেরে শেখ সে কিয়া, শেখ মুহতারম নে ইস্তিদলাল কিয়া হ্যায় জবাব দেনে কে লিয়ে, ইহতিলাম হোনে পর গুসল করনা ওয়াজিব হ্যায় উস হাদিস কো সামনে রাখতে হুয়ে, জি হ্যাঁ ঔরতোঁ কো ভি ইহতিলাম হোতা হ্যায় অর ইহতিলাম হো জানে পর গুসল ওয়াজিব হ্যায়। তো ইয়াহাঁ পর জিন শয়তান জিনা কর রহা হ্যায় কিসি ঔরত সে অর ও মহসুস কর রহি হ্যায় সব, তো উসে চাহিয়ে কে ও গুসল কর লেন। ইয়ে মসলা ইসলিয়ে ওয়াজেহ তোর পর হাম বয়ান কর রহে হ্যায় কিউঁকি আম সওয়াল আজ হো চুকা হ্যায় লোগোঁ কা কে এসা হোনে পর ক্যা গুসল করনা চাহিয়ে। তো জি হ্যাঁ গুসল করনা চাহিয়ে। তীসরা রিজন ইনসানি জিসম মে জিন শয়তান দাখিল হোনে কা ও ইয়ে হ্যায় কে জাদু কে জরিয়ে সে ইনসানি জিসম মে জিন শয়তান কো দাখিল কিয়া জা সকতা হ্যায়। জাদু কা সাবজেক্ট হাম জব বয়ান করেঙ্গে তো উসমে তফসীল সে বয়ান করেঙ্গে কে জাদু ক্যা হ্যায় অর জাদু কেসে কিয়া জাতা হ্যায় ওগৈরা ওগৈরা। আল্লাহ হামে জাদু জেসে কুফরি আমল সে বচায়ে, আমিন। জাদু সিখনে সে বচায়ে, জাদু করনে সে বচায়ে, জাদু করওয়ানে সে বচায়ে, আল্লাহ হাম সবকো আমিন। আর জাদু আগর হো গিয়া তো জাদুগরকে পাস যাকর জাদু কা ইলাজ জাদু কে জরিয়ে সে করনে সে ভি আল্লাহ হামে বচায়ে, আমিন। জাদু কে জরিয়ে সে জিন শয়তান ইনসানি জিসম মে দাখিল কিয়া জাতা হ্যায় জাদুগরকে পাস জো জিন্নাত হোতে হ্যায়। ইয়ে ক্যা বাত হ্যায়, পিছলি নশিস্তো মে হামনে কাহা থা কে এক ইনসান জিন শয়তান কো দেখ হি নাই সকতা, তো আব জাদুগর ইনসান জিন শয়তান কো আপনে পাস রখ রহা হ্যায়, ইয়ে ক্যা বাত হ্যায়। লোগোঁ কে জেহন মে ওয়াসওয়াসা চলতা হ্যায় অর ফির সওয়ালাত ভি কিয়ে জাতে হ্যায়। জবাব সমঝ লিজিয়ে কে ইনসান জিন শয়তান কি ইবাদত করতা হ্যায়, জিন শয়তান উস ইনসান সে খুশ হোকর উসকে পাস আ জাতা হ্যায় অর উসকে লিয়ে কাম করতা হ্যায়, লেকিন ও ইনসানি জাদুগর জিন শয়তান কো দেখ নাই সকতা। জিন শয়তান আপনি আসলি শকল মে উস ইনসানি জাদুগর কে পাস আকর সিফ বাত করতা হ্যায়
اور کبھی کوئی شکلیں اختیار کر کے آ سکتا ہے، جیسا کہ ہم نے پچھلی نشستوں میں بتائے تھے دلائل، سانپ کی شکل اختیار کر سکتے ہیں جن، انسانی شکل اختیار کر سکتے ہیں جن شیطان، اور دیگر جانوروں کی شکل اختیار کر سکتے ہیں جن شیطان، اللہ نے انہیں طاقت دے رکھا ہے. تو وہ جادوگر کفریہ کام کرتا ہے اور جن شیطان کو خوش کرنے والے کام کرتا ہے، جیسا کہ سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 100 میں اللہ نے فرمایا ہے وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنِّ. کچھ لوگ انسانوں میں ایسے ہیں جو شریک بناتے ہیں جناتوں کو بھی، شرک کرتے ہیں، یعنی قربانی دینا ہے کس کے لیے؟ اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے نام پر. لیکن جو جادوگر لوگ ہوتے ہیں جو شرک اور کفر کر کے جن شیطان کو راضی کر کے ان کو اپنے پاس بلانا چاہتے ہیں اور ان سے کام لینا چاہتے ہیں، وہ لوگ جناتوں کے نام پر بکرا یا جانور ذبح کرتے ہیں. اللہ ہمیں ایسے شرکی عمل سے بچائے، آمین. تو اللہ رب العالمین نے جو فرمایا ہے کہ جنات کو شریک ٹھہراتے ہیں اور ان کے نام پر جو ہے قربانی بھی کی جاتی ہے، یہ تجربے میں بات ہے. وہ بہت سارے کفریہ کام کرتے ہیں جادوگر انسان، تو جن ان کے پاس آ جاتے ہیں اور پھر جادوگر انسان جیسے جن شیطان کو کام دیتا ہے، وہ جن شیطان کام کرتے ہیں ان کے لیے. تو انسانی جسم میں داخل ہونے کو اگر کہہ رہا ہے کوئی جادوگر انسان، تو وہ جن شیطان جا کر اس انسانی جسم میں داخل ہو جاتا ہے. جادو کے ذریعے سے جب انسانی جسم میں کوئی جن شیطان داخل ہو رہا ہے تو مقصد کیا ہے اس جادو کا، وہ جادوگر بیان کرتا ہے اس جن شیطان سے کہ جا کر شوہر بی کے درمیان میں جدائی ڈالنے کے لیے کام میں لگ جاؤ، یا پھر کسی کی صحت بگاڑنے میں کام میں لگ جاؤ. تو جس مقصد کو جادوگر انسان نے بیان کیا ہے جن شیطان کے سامنے، وہ جن شیطان جاتا ہے اور داخل ہو جاتا ہے انسانی جسم میں، اور وہ اس کفریہ کام میں، ظلم کرنے کے کام میں لگ جاتا ہے. جادو کے ذریعے سے جو جن شیطان داخل ہوتا ہے، وہ ہم جادو کے سبجیکٹ میں انشاءاللہ بیان کریں گے، لیکن یہاں پر دو باتیں ضرور بتانا سمجھوں گا میں. ایک تو ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 102 کے مطابق شوہر بی کے درمیان میں جدائی ڈالنے والا جادو، تو وہ آ کر لگ جاتا ہے دونوں کو لڑانے میں. دوسرا وجہ ہے سورہ فلق جب ہم پڑھتے ہیں اس میں ایک آیت ہے، اللہ نے فرمایا وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور اے اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں ہر اس پھونک مارنے والی جادوگرنی کے شر سے جو گیٹھیوں میں پھونک مارتی ہے جادو کے طور پر. تو یہ جو جادو ہے یہ سحر امراض ہے، سحر امراض. انشاءاللہ جادو کی قسم میں جو ہے ہم بیان کریں گے، یہاں پر جن جو داخل ہوتا ہے جادو کے سبب اس میں بیان کر رہے ہیں کہ سحر امراض یعنی مختلف بیماریوں میں مبتلا کرنے کا جو جادو ہے، تو جن شیطان داخل ہو کر مختلف بیماریوں میں ملوث کرتا ہے، مبتلا کرتا ہے. جیسے سیریبرو سپائنل فلوئڈ ہوتا ہے انسانی دماغ میں، انسانی بھیجے میں، تو اس کو ڈسٹرب کرنے کا کام کرتا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث بیان کی ہے ان الشیطان یجری من ابن آدم مجرد دم، صحیح بخاری حدیث نمبر 7171، تو اس سے سبق یہ ملا کہ انسانی جسم میں جن شیطان گردش کرتا ہے خون کی طرح، خون رگوں میں دوڑ رہا ہے، تو وہ انسانی جسم کے اندر دماغ میں بھی جا سکتا ہے اور وہاں پر انسانی سیریبرو سپائنل فلوئڈ کو جو ہے ڈسٹرب کر سکتا ہے، تو انسان پاگلوں جیسی حرکت کرنے لگ جاتا ہے، تکلیف میں آ جاتا ہے. سعودی عرب میں میں نے رقیہ شرعیہ کیا تھا، لوگوں کا وہاں پر ماننا ہے سرطان، کینسر جو بیماری ہے وہ سحر کے وجہ سے ہی ہوتی ہے، جادو کے وجہ سے، ان لوگوں کی ریسرچ ہے یہ. تو وہ جو جادوگر نے جادو کے ذریعے سے جن شیطان کو مسلط کیا، تو وہ آ کر کوئی آرگن کو خراب کرنے کے کام میں لگا رہتا ہے انسانی جسم میں. تو یہ سحر امراض جو ہے یعنی مختلف بیماریوں میں مبتلا کرنے والا جادو، وہ جن شیطان اس کام میں لگا رہتا ہے. اللہ رب العالمین کا یہ غلام جن شیطان کا
اتنی طاقت رکھتا ہے کہ ایک انسانی جسم کے اندر داخل ہوا اور تکلیف پہنچانے کا کام کر رہا ہے؟ جی ہرگز نہیں. اللہ رب العالمین نے جو اس کو طاقت دیا ہے بس وہ کام کر رہا ہے. جادو کا اثر اسی وقت انسانی جسم پر ہوگا جب اللہ کا حکم ہوگا. اللہ نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 102 میں فرمایا ہے وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. اور جادو سے نقصان اس وقت ہی پہنچ سکتا ہے جب اللہ کا حکم ہو. اللہ کا حکم نہیں ہوگا تو جادو اثر نہیں کرے گا. جادوگر کتنا بھی جادو کر لے اللہ کا حکم نہیں ہوگا اس جادو میں تو اثر ہوگا ہی نہیں, اور اگر اللہ کا حکم ہوگا تو جادو اثر کرے گی. تو یہاں پر کچھ لوگ بحث کرتے ہیں کہ جو ہے اللہ رب العالمین جادوگر کی مدد کر رہے ہیں, نعوذ باللہ. ہم یہ کہیں گے کہ اللہ رب العالمین جادوگر کی مدد نہیں کر رہے ہیں, اللہ رب العالمین آزمائش کے طور پر نازل کیے ہیں جادو کو, اور اللہ رب العالمین جادو کا اثر کسی بندے پر اپنے حکم سے کر رہے ہیں ایک جادوگر کے جادو کرنے سے, تو وہ جادو سے اللہ رب العالمین آزمانا چاہتے ہیں اس بندے کو کہ اب یہ بندہ شرک اور کفر کے راستے کو اختیار کرے گا یا اپنی اس تکلیف کو دور کرنے کے لیے شفا پانے کے لیے اللہ رب العالمین سے دعا کرتا رہے گا. اللہ آزمانے کے طور پر کسی پر وہ جادو کا اثر کر دیتے ہیں. اللہ کے ہم بندوں کو چاہیے کہ اس بات پر غور فکر کریں کہ قرآن اور احادیث صحیحہ میں جو تفصیل کے ساتھ جن شیطان اور جادو کے بارے میں دلائل موجود ہے اس پر غور و فکر کریں, اور پھر اس کو سمجھے سلف صالحین کی سمجھ کے مطابق, تو گمراہ نہیں ہوں گے انشاءاللہ. انسانی جسم کے اندر جن شیطان داخل ہونے کی جو تیسری وجہ ہے, تیسرا ریزن ہے, وہ ہے جادو کے ذریعے سے انسانی جسم کے اندر جن شیطان داخل ہونا. داخل ہو کر وہ جس مقصد سے بھیجا گیا ہے جادوگر نے جو مقصد بیان کیا ہے وہ کام میں لگ جاتا ہے. انسانی جسم کے اندر کوئی آرگن خراب کرنے کے کام میں لگا رہتا ہے, اور جن شیطان جب گردش کرتا ہے خون میں ہمارے انسانی جسم میں, اللہ ہم سب کو بچائے آمین, تو وہ خون کو خراب کرتا ہے. خون کے خراب ہونے سے ہی جزام کی بیماری ہوتی ہے. جزام یعنی لیپرسی, کوڑ کی بیماری جسے کہتے ہیں. اور انسانی جسم کو صرف چھو جانے سے بھی جن شیطان انسان کو تکلیف پہنچ سکتی ہے. تو بڑی تکلیف یہ ہے کہ قرآن میں سورہ صاد سورہ نمبر 38 میں آیت نمبر 41 ہے, اس میں ذکر ہے ایوب علیہ السلام کے تعلق سے. ایوب اذ نادا ربہ, جب ایوب نے آواز لگایا اپنے رب کو, کہا انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب, اے میرے رب مجھے شیطان نے مس کر کے چھو کے رنج و غم میں ڈالا ہے, تکلیف میں ڈالا ہے. سورہ صاد آیت نمبر 41 سے کیا سبق ملا؟ اس سورہ صاد سورہ نمبر 38 آیت نمبر 41 کی تفسیر میں ابن کثیر رحمہ اللہ نے درج کیا ہے. آپ دیکھیں 18 سال تک ایوب علیہ السلام بیمار رہے اور ان کو لیپرسی ہوئی تھی, جزام کی بیماری ہوئی تھی. جزام کی بیماری یہ ہے کہ انسانی جسم کے اندر جب خون خراب ہوتا ہے تو انسانی جسم کا جو یہ انگلی ہے یہ گوشت جھڑنے لگ جاتا ہے, تو کوڑ کی بیماری سے عام زبان میں کہتے ہیں. جادو کے سبب بھی جب انسانی جسم میں کوئی جن شیطان داخل ہوا تو وہ خون خراب بھی کر سکتا ہے, اور اس کے وجہ سے جزام کی بیماری بھی ہوتی ہے اور انسان بڑی تکلیف میں آتا ہے. اللہ ہمیں مہلک بیماریوں سے بچائے, آمین. چوتھا ریزن میں بیان کر دوں کہ انسانی جسم کے اندر جو جن شیطان داخل ہونے کا چوتھا ریزن ہے, وہ ہے سورہ زخرف سورہ نمبر 43 آیت نمبر 36. اللہ نے فرمایا ہے کہ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ,
اور جو کوئی بھی اللہ رب العالمین کے ذکر سے، رحمان کے ذکر سے غفلت اختیار کرتا ہے، دوری اختیار کرتا ہے، نقیز لہو شیطانا، مسلط کر دیتے ہیں اللہ اس پر شیطان، فہو لہو قرین، اور وہ اس کا ساتھی بن کے رہ جاتا. یہاں پر قرین کا جو ورڈ ہے، پچھلے نشستوں میں ہم نے بیان کیے تھے کہ قرینہ من الجن، انسانی جسم کے اندر ہے انسان پیدا ہونے کے ساتھ ہی اور موت تک اس کے ساتھ رہے گا. تو وہ جو قرینہ من الجن، صحیح مسلم حدیث نمبر 2814 کے مطابق وہ تو ہے، لیکن اس آیت میں جو قرین کا ذکر اللہ فرما رہے ہیں وہ کیا ہے؟ وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ، اور جو کوئی بھی غفلت اختیار کرے گا رحمان کے ذکر سے، نقیض لہو شیطانن، مسلط کر دیں گے ہم، یعنی اللہ مسلط کر دیں گے اس پر شیطان، فہو لہ قرین، تو وہ اس کا ساتھی بن کے رہ جاتا. جو پہلے سے قرین جن ہے وہ تو ہے، لیکن ایک باہر سے ایکسٹرا جن شیطان کو اللہ مسلط کر دیں گے، جو اس پر اس طریقے سے مسلط ہوگا کہ وہ بے شک گمراہیوں کی راہ پر ہی لگا رہے گا. پھر کیونکہ وہ بندے نے کیا ظلم کیا اپنی جان پر، اللہ نے اس کو پیدا کیا، اس کو نعمتیں دے رہا ہے، لیکن وہ اللہ رب العالمین کا ذکر نہیں کر رہا، اللہ کا شکر نہیں کر رہا، اور اللہ کے ذکر اور شکر میں زندگی نہیں گزارتے ہوئے دوری اختیار کیا ہوا ہے، غفلت میں ہے، تو اللہ رب العالمین سزا کے طور پر اس دنیا میں جو عذاب ادنا اللہ رب العالمین دینے کا جو ذکر کیے ہیں سورہ سجدہ سورہ نمبر 32 آیت نمبر 21 میں، کہ عذاب اکبر سے پہلے عذاب ادنا اس دنیا میں، تو وہ عذاب ادنا کی ایک شکل ہے یہ کہ اللہ رب العالمین نے کہا نقیض لہو شیطانا فہو لہو قرین، مسلط کر دیتے ہم ایک شیطان اس پر اور وہ اس کا ساتھی بن کے رہ جاتا. تو ساتھی بن کے رہ جائے گا تو پھر شیطان کا جو کام ہے وہی کام اس انسان سے کرائے گا. تو یہ چوتھا ریزن ہے انسانی جسم کے اندر جن شیطان داخل ہونے کا. میرے تجربے میں آج تک کوئی ایسا جن شیطان ظاہر ہو کر کسی پیشنٹ پہ رقیہ کرنے کے وقت نہیں بولا کہ مجھے اللہ نے مسلط کیا ہے، اور ایسا تجربے میں کسی کے بھی آج تک آیا بھی نہیں ہے. اللہ جس پر شیطان مسلط کرتے ہیں تو وہ بے شک گمراہیوں کے راہوں پر لگا رہتا ہے، کبیرہ گناہوں میں ملوث ہو جاتا ہوگا. آج تک میرے تجربے میں ایسا پیشنٹ نہیں آیا ہے. تین جو میں نے ریزنز بیان کیے وہ میرے تجربے میں ہیں اور کئی معالجین کے تجربے میں ہیں کہ انتقامی طور پر کسی انسانی جسم میں جن داخل ہوا، رقیہ کے طور پر ظاہر ہو کے بولنے لگا کہ اس سے یہ فلاں کام ہو گیا تھا اس لیے میں بدلہ لینے آیا، یا پھر عاشقی کے طور پر داخل ہو گیا، یا پھر فلاں جادوگر نے بھیجا ہے اور اس کا یہ برباد کر دو، کاروبار برباد کر دو، رشتہ داری میں درار پیدا کر دو، طلاق کروا دو، یا پھر اس کو یہ بیماری میں ملوث کر دو، جادوگر نے جو مقصد بیان کیا اس کام میں میں لگا ہوا ہوں، جن کہتا ہے. تو یہ تین ریزن سے کسی انسانی جسم کے اندر جو جن شیطان داخل ہوا، وہ تو رقیہ کرنے کے وقت انسانی جسم پر ظاہر ہوا، زبان سے انسانی جسم کے بات کرنے لگا، لیکن چوتھے ریزن سے جو جن شیطان انسانی جسم میں داخل ہوتا ہے، مسلط ہوتا ہے، جو رب نے قرآن میں سورہ زخرف آیت نمبر 36 میں کہا، آج تک میرے تجربے میں ایسا کوئی جن شیطان کسی انسانی زبان پر ظاہر ہو کر بات نہیں کیا. اور اللہ کی کیا مشیت ہے وہ اللہ رب العالمین بہتر جانتے ہیں. مسلط اللہ رب العالمین کرتے ہوں گے کسی شیطان کو تو گمراہی میں لگا دیتے ہوں گے اس انسان کو. جو خود ہدایت نہیں لینا چاہتا اللہ اس کو ہدایت نہیں دیتے، جیسا کہ اللہ نے قرآن میں سورہ 13 سورہ رعد آیت نمبر 11 میں اللہ نے فرمایا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، بے شک اللہ نہیں بدلتا اس قوم کی حالت کو اس وقت تک جب تک کہ وہ اپنے آپ کو نہیں بدلنا چاہے. تو ہمیں اگر ہدایت چاہیے ہے تو اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہوئے ہدایت کے جو راستے ہیں، ہدایت کا تو ایک راستہ ہے، گمراہی کے کئی راستے ہیں، تو ہدایت کا جو راستہ ہے اس راستے کی طرف بڑھیں، علماء جو ہے ان سے ملیں، ان سے اسلام سیکھیں، اور چھوٹی چھوٹی جو نیکیاں ہیں وہ کرنے کی جو ہے تڑپ اور شوق اپنے اندر پیدا کریں، پھر انسان بڑے نیکیاں کرنے کی طرف بڑھے گا انشاءاللہ. تو انسان
اللہ رب العالمین سے جب ہدایت چاہے گا تو ہدایت ملے گی، اور جو گمراہی میں ہی رہنا چاہتا ہے تو بھی اللہ بھی اس قوم کی حالت کو نہیں بدلیں گے. تو جو گمراہی میں رہنا چاہتا ہے اور گناہ کرنا چاہتا ہے، گناہ میں ہی زندگی گزارنا چاہتا ہے، ایسے پر اللہ رب العالمین شیطان کو مسلط کر دیتے ہیں، جیسا کہ سبق ملا سورہ زخرف سورہ نمبر 43 آیت نمبر 36 سے. تو یہ چار ریزنز جو ہم نے پچھلی نشستوں سے اب تک جو بیان کیے مختصر میں، وہ یہ ہے کہ انسانی جسم کے اندر جن شیطان داخل ہوتا ہے، اور داخل ہونے کے جو چار ریزنز ہیں ہم نے تفصیل سے بیان کیے، دلائل کے ساتھ بیان کیے، اور ان کو نکالنے کا کیا طریقہ ہے انشاءاللہ ہم علاج کا جب سبجیکٹ سمجھائیں گے تو اس میں ضرور یہ سمجھائیں گے. جن شیطان جادوگر کے پاس کیسے جاتا ہے، جادوگر کرتا کیا ہے، اب ہم سمجھائیں گے جادو کے سبجیکٹ میں. جادو کا جو سبجیکٹ ہے وہ ایسے ہے کہ اللہ نے نازل کیا جادو کو آزمائش کے طور پر. دو فرشتوں کو اللہ نے جادو کا علم دے کر اس زمین پر نازل کیا، ہاروت اور ماروت نام کے دو فرشتے انسانی شکل میں بابل شہر میں نازل ہوئے، اور وہ شہر کے انسان جن شیطان جب ان کے پاس جاتے جادو سیکھنے کے لیے تو وہ ہاروت اور ماروت کہہ دیتے کہ انما نحن فتنة فلا تکفر، بے شک ہم آزمائش کے لیے ہیں، تم کفر نہ کرو یہ جادو سیکھ کر. یہ کہتے، اس کا سبق ہمیں ملتا ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 102 میں، کہ اللہ نے فرمایا ہے واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، اور شیاطین سلیمان کے ملک میں، سلیمان کی سلطنت میں اتباع کرنے لگے. کس چیز کی؟ شیاطین کی. وما كفر سليمان، کفر تو سلیمان نے نہیں کیا تھا، ولكن الشياطين كفروا، شیاطین تھے جو کفر کرنے والے تھے. يعلمون الناس السحر، جادو سیکھتے انسان بھی سیکھتے. تو وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، وہ جادو جو نازل کیا تھا اللہ نے دو فرشتوں پر جن کا نام ہاروت اور ماروت تھا، بابل شہر میں. وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر، اور وہ دونوں اس وقت تک کسی کو بھی نہیں سکھاتے، تب تک نہیں سکھاتے جب تک کہ یہ نہ کہہ دیتے کہ ہم آزمائش کے لیے ہیں اور تم کفر نہ کرو. تو سبق ملا اس آیت سے کہ جادو کو اللہ ہی نے نازل کیا ہے، اور جادو لوگ سیکھتے تو سکھانے سے پہلے فرشتے کہہ دیتے کفر نہ کرو، ہم تو آزمائش کے لیے. معلوم یہ ہوا کہ جادو کفر ہے، سیکھنا کفر، جادو کرنا کفر، جادو کروانا کفر. اس کی تفصیل انشاءاللہ ہم بیان کریں گے انشاءاللہ اگلی نشست میں. اب ہماری اس نشست کا وقت ختم ہوتا ہے، اور اگلی نشست میں بات جاری رہے گی تسلسل کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.